بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں سجاد حسین اور آج میں اپنے چینل گڈ ڈو ٹی وی کی جانب سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کا ٹاپک جو ہے وہ آپ ویڈیو کا ٹائٹل اور سبجیکٹ دیکھ کر سمجھ تو گئے ہوں گے کہ آج میں آپ کے ساتھ کیا شیئر کرنے والا ہوں۔ آج ایک ایسی ویب سائٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو کہ جو گورنمنٹ سرونٹ ہیں، چاہے وہ صوبائی ہوں یا وفاقی ملازمین ہوں، ان کے لیے ایک بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے، اور ان یعنی یہ ویب سائٹ ان کے جو میٹرز ہیں ان سے ریلیٹڈ ہے۔ ان کو جو ملازمین ہیں ان کو یہ ویب سائٹ لازماً وزٹ کرنی چاہیے، ہفتے میں تین چار دن بعد یا ہفتے میں ایک دفعہ ضرور وزٹ کرنی چاہیے، کیونکہ اس ویب سائٹ میں ان سے متعلق ہر ایک نیوز، چاہے اپ گریڈیشن کی نیوز ہو یا پھر بجٹ کے حوالے سے، تنخواہوں کے علاوہ سے پینشن ہو یا پھر کوئی پالیسیز ہوں، کوئی نوٹیفیکیشن ہو یا پھر کوئی اس طرح کوئی اتھارٹی ہو اور اسکیل کے حوالے سے کوئی ہو، ہر نیوز یعنی آپ کو اس ویب سائٹ میں مل جائے گی۔ جو وفاقی ملازمین نہیں بھی ہیں وہ بھی اس ویب سائٹ کو وزٹ کریں، ان کے لیے یہ فائدہ مند ہے۔ کوئی بھی ایسی ویکنسیز جو گورنمنٹ کے ادارے میں ویکنسیاں آتی ہیں وہ آپ کو اخبار خریدنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو انشاءاللہ اسی ویب سائٹ میں ہر ادارے کی ویکنسیز آپ کو فوراً یعنی جس دن ویکنسی آئے گی اسی دن آپ کو اس ویب سائٹ سے آپ کو مل جائیں گی، اویلیبل آپ ہوں گی۔ تو چلیے دوستو آئیے شروع کرتے ہیں، آپ کو میں اس ویب سائٹ کا وزٹ کراتا ہوں۔ تو دوستو ویب سائٹ کا وزٹ کرنے سے پہلے حسب روایت میں آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ جن بھائیوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جیسا اسکرین پر آپ کو میرا چینل نظر آ رہا ہے، آپ نے ریڈ بٹن کو کلک کر کے اس کے ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ میری کوئی بھی نئی جو ویڈیو ہوگی جیسی میں اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی حاصل ہو جائے گا اور آپ ویڈیو کو دیکھ سکیں گے۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے آپ گوگل آپ اوپن کریں گے، جو گوگل کا براؤزر ہے اس میں آپ سرچ کریں گے پی ایم اے ڈی آئی ٹی، پی ایم اے ڈی آئی ٹی یہ آپ اس میں لکھیں گے اور اس کو انٹر کریں گے، یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ اوپن ہونے کے بعد جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں پہلے نمبر پہ ہی اس ویب سائٹ کی لنک ہے، اس لنک کو آپ اوپن کریں تاکہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ دوستو یہ ویب سائٹ ہے جو ہر جو سرکاری ملازم ہیں، صوبائی ہوں یا وفاقی ہوں، ان کو یہ ویب سائٹ وزٹ کرنی چاہیے لازمی ہر ہفتے، کیونکہ یہ بہت فائدہ مند ہے۔ اس میں ہر قسم کی نیوز، کوئی بھی آرٹیکل، کوئی بھی نیوز ہو گورنمنٹ کے حوالے سے، گورنمنٹ کا کوئی آرڈر، جیسے آرڈر کوئی آ جاتا ہے یا پھر کوئی کیس چل رہا ہو سرکاری ملازم کے، کوئی اپ گریڈیشن کے حوالے سے، اسکیل کے لحاظ سے یا بجٹ کے لحاظ سے کوئی کیس چل رہے ہوں، اس کی وقتاً فوقتاً جو اپڈیٹ ہے وہ اس میں لازمی آتی ہے۔ یہ کوئی فیک ویب سائٹ نہیں ہے، بالکل 100% گارنٹیڈ ریئل ویب سائٹ ہے۔ آپ اس کو وزٹ کریں ہر ہفتے تاکہ یہ آپ کو ہر قسم کی نالج حاصل ہو اور ہر آپ اس میں کوئی گورنمنٹ کی پالیسی ہو وہ بھی اس میں آپ آسانی سرچ کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی دیکھ رہے ہیں اسکرین پر اوپر جو لیٹسٹ نیوز جو آئی ہوئی ہے اس میں لکھا ہوا ہے امپلیمنٹیشن آف ٹائم اسکیل پروموشن اسٹیٹسٹیکل آفیسر فرام بی پی ایس 17 ٹو بی پی ایس 18 ان پنجاب، یعنی پنجاب کی جو گورنمنٹ ہے اس میں جو اسٹیٹسٹیکل افسر ہوتے ہیں اس کا کوئی کیس چل رہا ہے بی پی ایس 17 سے 18 میں، اس نے پروموٹ ہونا ہے 17 سے 18 میں، اس حوالے سے یعنی اس کی امپلیمنٹیشن دی ہوئی ہے کہ کیس کہاں تک پہنچا اور اس کی کیا اپڈیٹ ہے، یعنی ہر قسم کی، چاہے پنجاب کی گورنمنٹ ہو، سندھ کی ہو، بلوچستان کی ہو یا پھر کے پی کے کی ہو یا پھر وفاقی ملازمین ہو، اس سے کوئی بھی ریلیٹڈ اینی تھنگ اے ٹو زیڈ ون ٹو آل کوئی بھی نیوز ہیں وہ آپ اس میں بآسانی دیکھ سکیں گے۔ آپ اس کو وزٹ کریں گے تو آپ کو ہر قسم کی نیوز ملے گی۔ جیسا کہ میں اب نیچے جاتا ہوں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ابھی کرنٹ کون کون سی نیوز چل رہی ہیں۔ یہ دیکھیں نیوز، جیسا کہ نیو نظر آ رہا ہے آپ کو گرانٹ آف 100% آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ الاؤنس، یعنی الاؤنس کے حوالے سے کوئی نیوز ہے جو آڈٹ کے جو ملازمین ہیں ان کی جو خوشخبری ہے، کوئی ان کا الاؤنس گرانٹ ہوا ہے یا پھر اس کا کوئی کیس چل رہا ہے اس حوالے سے نیوز آئی ہوئی ہے۔ پھر نیچے فائنینشیل بجٹ 2019
और 20। ये जैसा कि दोस्तों ये न्यूज़ आप देख रहे हैं, जैसा कि आपको नज़र आ रही है, ये न्यूज़ अभी जो हालिया बजट पेश हुआ था उस हवाले से, यानी ये न्यूज़ इन्होंने सारा दिया हुआ है और यहाँ पूरी डिटेल लिखी हुई है सरकारी मुलाजमीन के हवाले से कि सरकारी मुलाजिम की एडाक कितना इनको ग्रांट हुआ है, कितनी इनको बेसिक पे ग्रांट हुई है और पेंशन कितनी ग्रांट हुई है और इसके अलावा कौन कौन से अलाउंस इनको ग्रांट हुए हैं, सारी डिटेल लिखी हुई है इसमें, सारी डिटेल आपको मिल जाती है। फिर मैं नीचे आता हूँ, नीचे आने के बाद यहाँ प्रमोशन ऑफ प्राइवेट सेक्टरी BPS 17 FST इशूड, FST ये कोर्ट है, कोर्ट ने यानी जजमेंट इशू कर दी है प्राइवेट सेक्टरी के हवाले से, जो प्राइवेट एक सरकारी मुलाजिम होता है शायद उसके हवाले से कोई प्रमोशन है, नोटिफिकेशन उन्होंने जारी कर दिया है। इसी तरह और भी इसमें काफ़ी सारी न्यूज़ हैं जो आप देख सकते हैं इसमें। तो दोस्तों ये जो इसको वैसे आम बंदा भी विज़िट कर सकता है, आम बंदे को विज़िट करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको कोई अखबार, जैसे आप परचेज़ करते हैं वैकेंसीज़ के लिए, अखबार लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, ना कोई और वेबसाइट विज़िट करने की ज़रूरत है। आप जस्ट इस हर हफ्ते इस वेबसाइट को विज़िट करें, इसको आपको इसमें आपको हर तरह की वैकेंसीज़ आपको हर तरह की वैकेंसीज़ आपको मिल जाएंगी और आप इसको देख सकते हैं कि क्या क्या वैकेंसीज़ हैं। और जो वफाकी मुलाजमीन हैं, जो किसी हवाले से जो न्यूज़ देखना चाहते हैं अपने सरकारी मुलाजिम के हवाले से, वो देख सकते हैं, हर न्यूज़ इसको आपको अवेलेबल होगी। तो दोस्तों ये थी आज की मेरी वीडियो, तो आपको बस यही रिकमेंड करूँगा मैं कि आप वीकली बेसिस पे इस वेबसाइट को लाजमन विज़िट किया करें, ताकि इससे आपको बहुत सारा फ़ायदा हासिल होगा और नॉलेज आपको हासिल होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अगर पसंद आई है तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।